ترجمان افغان طالبان سہیل شاہین نے کہا ہے کہ کابل انتظامیہ کے پاکستان پر الزامات بلا جواز ہیں۔ جنگ اخبار میں شائع رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ترجمان افغان طالبان سہیل شاہین نے کہا کہ کابل انتظامیہ کے پاکستان پر الزامات بلا جواز ہیں، ہم لڑائی نہیں امن چاہتے ہیں، افغان فورسز کے اہلکار رضا کرانہ طور پر ہمارے ساتھ مل رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی بے بنیاد ہے جس میں کہا گیا تھا کہ طالبان کے آنے کے بعد پاکستان پر حملے بڑھ سکتے ہیں اور شدت پسند تنظیمیں پاکستان پر حملے کر سکتی ہیں۔ طالبان نے کہا کہ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے پیچھے کوئی ملک شرارت کر رہا ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ہماری پالیسی ہے کہ ہم افغانستان کی سرزمین کو کسی ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ جب بھی افغانستان میں ہماری حکومت ہوگی اس وقت ہم عملی طور پر یہ ثابت کریں گے۔ اب بھی جو علاقے ہمارے کنٹرول میں ہیں وہاں کسی کو دوسرے ملک کے خلاف کوئی قدم اٹھانے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ بھارت کے ساتھ ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آزادی کے بعد افغانستان کی تعمیر نو پر توجہ دیں، دوسرے ممالک کے ساتھ تعاون بڑھانے اور امن کے قیام پر توجہ دیں۔ ہم کئی بار واضح کر چکے ہیں کہ ہم اپنی سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں کرنے دیں گے۔ یہ غلط ہے کہ افغانستان میں ایسا ہوگا ویسا ہوگا، ایسا کہنے والے نہیں چاہتے کہ افغانستان میں امن قائم ہو۔ جب کابل ایڈمنسٹریشن کو شکست ہوتی ہے تو وہ پاکستان پر الزام لگا دیتی ہے۔ افغانستان میں کامیابی افغان عوام کی ہے، ہم لڑائی نہیں امن چاہتے ہیں۔ جبکہ اپنے اس بیان میں طالبان نے پاکستان کے حق میں بیان دیا کہ افغان حکومت کچھ بھی گڑبڑ ہو افغانستان میں تو اس کا الزام پاکستان پر لگا دیتی ہے، جو بالکل بھی غلط ہے۔